فاطمہ تو بذات منی، میں تمام مزاداروں سے یہ درخواست کروں گا کہ کوئی بھی اپنے آپ کو غیر ماتمی نہ سمجھے، سب آج اپنے جس انداز میں بھی ماتم کرتے ہو، ہلکے میں یا ہلکے کے بغیر، لیکن ہاتھ رکھ کے کھڑے ضرور ہونا ہے۔ فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، اور مقامی نوا خان بچے ساڑے نال آ جان تاکہ تواڈے ماتم دا پتہ چل سکے تسی کیویں کردے ہو۔ آ جو میرے، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، رسول کی تھی غریب رسول کا تھا، بیٹی رسول کی تھی غریب رسول کا تھا، بیٹی رسول کی تھی، واہ واہ، رسول کا تھا، اس گھر کو جلانے والے، اس گھر کو جلانے بتلاؤ، وہ کون تھے بتلا، لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، آئے لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، آئے لپٹا، اجرک من اللہ، اجرک من اللہ، فاطمہ کو دیکھا، اے لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، محسن تیرے لہو سے، محسن تیرے لہو سے سرخ آسماں کو دیکھا، زپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، محسن تیرے لہو سے، محسن تیرے لہو سے سرخ آسماں کو دیکھا، زپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، آئے لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، آئے لپٹا، اجرک من اللہ، در فاطمہ کو دیکھا، آئے لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، لپٹا فاطمہ کو دیکھا، لپٹا ہوا شولوں میں
کر رو بیاں کو دیکھا لپٹا ہوا چونو میں در فاطمہ کو دیکھا آئے لپٹا ہوا چونو میں جیو میرے مولا دماغ کو فاطمہ کو دیکھا آئے لپٹا ہوا چونو میں در فاطمہ کو دیکھا لیتا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا جیو میرے مولا دماتمی سوائے غم شبیر دے مولا کوئی غم نہ کو فاطمہ کو دیکھا لیتا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا لیتا معافی کہہ رہے ہیں کرو تیرے فاطمہ کو دیکھا ہے شکستہ پہلو ہے غیرت خدا کا ہائے شکستہ پہلو ہے غیرت خدا کا گرتا ہوا زمین پر گرتا ہوا زمین پر تب آسماں کو دیکھا لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا محسن تیرے لہو سے محسن تیرے لہو سے سرخ آسماں کو دیکھا لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا آئے لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا لپٹا ہوا شولوں میں اجرک من اللہ فاطمہ کو دیکھا آئے لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا لپٹا در فاطمہ کو دیکھا اج پہلی واری دربار دے وچ ہوا شولوں میں اج پہلی واری دربار دے وچ ہوا شول واہ واہ پر گرتا ہوا زمین پر تب آسماں کو دیکھا لپٹا ہوا رولوں میں در فاطمہ کو دیکھا آئے لپٹا تیرے لہو سے اے محسن تیرے لہو سے سرخ آسماں کو دیکھا لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا آئے لپٹا ہوا شولوں اجرک من اللہ
اے بچو ایام او جا رہے نے، خدا کی قسم اگر سب سے زیادہ جو در اہل بیت کی طرف جو لوگ آئے ہیں ان ایام کی وجہ سے، اور آؤ اس بی بی کو پرسا دیں کہ آج جس بی بی کے صدقے میں یہ اسلام زندہ، میں ایک فقیر کا بیٹا ہوں، مجھے لوگ پوچھتے ہیں کہ بتائیں جی بری امام بھی ماتم کرتے تھے، ایک بڑی سازش کے تحت ہر فقیر کو کسی اور مسلک کے ساتھ منسوب کیا گیا ہے، اور ایک بات میں کہا کرتا ہوں، فقیر کی فکر مکمل ہوتی نہیں ہے جب تک کربلا والوں سے مربوط نہ ہو جائے، جو کربلا والوں سے مربوط نہیں ہے وہ مانگنے والا فقیر تو ہو سکتا ہے، وہ فقر والا فقیر نہیں ہو سکتا، بس ایک بات سنو اور اس کے بعد انترا، مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ بری امام بھی ماتم کیا کرتے تھے، خدا کی قسم میں کہا کرتا ہوں کہ اگر بری امام عزادار نہ ہوتے تو بری امام بھی نہ ہوتے، آؤ سچائی کو آج ہی سمجھ لو، جاؤ گے قبر میں پھر پتا چلے گا، پھر کچھ نہیں کر سکو گے، آؤ تمہیں جو کہنے جا رہا ہوں، آئے ہائے پہچانو اسلام اور مسلمان کو پہچانو کون تھے، خدا کی قسم بی بی کی شہادت اتنی مظلوم شہادت ہے کہ ہم قاتل کا نام بھی نہیں لے سکتے، آؤ جو کہنے جا رہا ہوں، ہائے ہائے اتنا کافی نہیں ہے جس کر کے رسول کھڑے ہوتے تھے، آج بی بی رسول کے غلاموں کے سامنے آ رہی ہے اور وہ بیٹھ کے سوال و جواب کر رہے ہیں، ہائے ہائے بڑے سادہ لفظوں میں یہ جملہ کہوں گا، آ جو کہنے سچ کبھی بھی چھپتا نہیں ہے، کہو جی پترنت میت پہ میری مولا آئے نہ کوئی قاتل، میت پہ میری مولا کرتے ہوئے وصیت، کرتے ہوئے وصیت خیر النساء کو دیکھا، لپٹا ہوا شولو در فاطمہ سانی، محسن تیرے لہو سے، محسن تیرے لہو سے سرخ آسماں کو دیکھا، لپٹا ہوا چولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، ہائے لپٹا ہوا چولوں میں اجرک من اللہ، فاطمہ کو دیکھا لپٹا ہوا شولوں میں، سبحان اللہ در فاطمہ کو دیکھا لپٹا ہوا شولوں میں، در فاطمہ کو دیکھا بکھرے پڑے تھے ٹکڑے تحریر مصطفیٰ کے، بکھرے دربار مدینہ میں، دربار مدینہ میں ایسے سما کو دیکھا، لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، آئے لپٹا دیکھا لپٹا ہوا شولوں
اکبر دا بابا رو رو کے آکھے مقتل دے پاسے باواں نو چاکے اکبر دا بابا رو رو کے آکھے مقتل دے پاسے باواں نو چاکے اکبر دا بابا رو رو کے آکھے مقتل دے پاسے باواں نو چاکے اکبر دا بابا رو رو کے آکھے جیو میرے مولا دا ماتمی سوائے غم شبیر دے مولا کوئی غم نہ دے اکبر دا بابا رو رو کے آکھے مقتل دے پاسے باواں نو چاکے اکبر دا بابا رو رو کے آکھے واہ واہ مقتل دے پاسے باواں نو چاکے اکبر دا بابا رو رو کے آکھے مقتل دے پاسے باواں نو چاکے اکبر آتے ڈیرے لائے آئیو کہ جاتے ڈیرے لائے نے میں صدق مجام ڈچان اکبر کہ جاتے ڈیرے لائے آئیو میں صدق مجام ڈچان واہ واہ میں صدق مجا میں ڈچان اکبر کہ جاتے ڈیرے لائے نے پردیس دے وچ سنگ بابے دے پردیس دے وچ سنگ بابے دے او کیوں سانگے پتر مکے نے حکے جاتے ڈیرے لائے آئیو میں صدق مجام ڈچان سانیا لائے نے پردیس دے وچ سنگ بابے دے پردیس دے وچ سنگ بابے دے کیوں سانگے پتر مکے نے حکے جاتے ڈیرے لائے آئیو میں صدق مجام ڈچان آئیو میں صدق مجام ڈچان آئیو میں صد جیو میرے مولا دا ماتمی میرے اللہ جو مقروض نے انہاں دے قرض غائب تو ادا کر میرے اللہ جو بے گھر نے انہاں گھر عطا فرما جو بے زر نے انہاں زر عطا فرما میرے اللہ جو بے گناہ قید نے انہاں قید تو رہائی عطا فرما جد تو ٹریا میں کچھ اڈ روندا تیری انگ اکھیاں دا نور گیا میں کو معاف کریو تنڈ بجبوں تینڈا بابا تھی مجبور گیا تینڈے باجوں تینڈے بابے دے تینڈے باجوں تینڈے بابے دے او چھائے مظلومی دے سائنی حق جاہت ڈیرے لائے آئیو میں پردیس دے وچ سنگ بابے دے پردیس دے وچ سنگ بابے دے او کیوں سانگے پتر مکہنی حق جاہت ڈیرے لائے آئیو میں صدق مجام ڈچان اکبر واہ واہ حق جاہت ڈیرے لائے آئیو میں صدق مجام ڈچان اکبر کہ جا پہلی بار میں اتفاق ہو رہے تھوڑے اس علاقے چ مزاج رلدا ہے لیکن میں دیکھ رہا کہ تسی بڑی جلدی یہ مزاج نو رلا لیا ہے چونکہ ہر علاقے دا ماتم ہور طرح دا ہے تے پہلے سمجھنا پیندا ہے تساں کیویں کردے ہو پھر اگے چلنا پیندا ہے پاکستان ہو یا پاکستان تو باہر ہوئے کئی ایسے علاقے نے جتھے صرف ایک حد دا ماتم ہوندا ہے صرف کراچی دا علاقہ اس واسطے مزاج نو سمجھ رہے ہیں
انشاءاللہ زندگی ریت پھر کدی کہ جاتے دے دے لائے نے جنے پال ابر کے بیچ تینو ہائے پتر 18 سال اکبر اس درد ماری دکھیا دا ایک وار تک لے حال اکبر برچی دے پالنے زینب نو برچی دے پالنے زینب او پترا دے درد بھلائے نی اکے جات ڈیر لائے صدق وجا مڈا چان اکبر آیو میں صدق وجا مڈا چان آیو میں صدق اج رکھ من اللہ ایک نوحا جدا خصوصاً جتھے بھی جائیو دی فرمائش ہوں دی میں یقیناً جد میں شروع کروں گا تسی میرے نال رل پوسو او بھی جناب علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام دے میں پیش کر رہا ہوں تینو راجی ویکھا میرا چانے بچڑا سامن لیلا دے تجھ دیر تبے اکبر ہائے سامن لیلا میں ترس گیا کدی مایا کے ایک بار تک اکبر سامنے لیلا دے کچھ دیر تک اکبر آئے سامنے پھر سانی آپ میں ترس گیا کدی مایا کے ایک بار تک اکبر سامنے لیلا دے کچھ دیر تب اکبر میرا وعدہ ہے اکبر سامنے لیلا دے کچھ دیر تب اکبر او میں ترس گیا قدیمہ میں ترس
دس گیا قدیم آیا کے ایک بار کچھ دیر تب اکبر آئے سامنے لیلا دے واہ واہ ہست حسین بادشاہ ہست حسین دی ہست حسین دی پناہ ہست حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا الہ الا ہست حسین ایک ایسا نوحا شاید تک بھی تھوڑے تک کے دی گونج آئی ہوئے خدا کی قسم مجھے اہل سنت جو ہے وہ اس نوحے کی فرمائش کرتے ہیں محفل میلاد میں کہ اس نوحے کو پڑھیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میلاد کی محفل اور نوحے کی فرمائش ہو ایسا نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین شاہست حسین بادشاہست حسین شاہست حسین بادشاہست حسین شاہست حسین بادشاہست ہے بنا الہ الا شاہست حسین شاہست حسین بادشاہست ہے بنا الہ الا ایک درویش دکھن شاہست حسین بادشاہست حسین
شاہست حسین شاہست حسین شاہست حسین شاہست یا حسین ہے ناطق قرآن دا صدقہ جس دی خاطر اٹھ دی رسالت جس دی خاطر اٹھ دی رسال اے اس دل دا جن شاہست حسین بادشاہ است حسین ہے بنا لا الہ ہے بنا لا گنیش ہست حسین بادشاہ ہست حسین شاہ ہست حسین بادشاہ بس ماتمی تھوڑی زحمت میں تمام کراں آخری ایک نوحہ صرف وہ بھی ایک دو انترا پیش کر کے اجازت لے رہے ہیں ایک بڑا معروف میرا اے بھی نوحہ بڑا معروف ہویا جڑا پیش کر رہے ہیں کربلا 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 چھگ ایک جملہ آئے گا جسے تساں یا حسین کہنا مل کے آخنا اے اربعین تے سب تو زیادہ نوحہ اے پڑھیا جاندہ ہے کربلا دے وچ سب تو زیادہ اے نوحہ پڑھیا میں لوٹ گئی بھیا یا حسین او میرا غازی نہ رہا یا حسین او میرا غازی نہ رہا یا حسین او میرا غازی نہ رہا یا حسین او میں ہو گئی بیردا یا حسین اب کس کو دوں میں صدا کربلا کربلا واہ واہ کربلا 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 جیو میرے مولا دا ماتمی سوائے غم شبیر دے مولا کوئی غم نہ دے اگلی سنگت آج ابھی پتر بس آخری دا شیر میں پڑھ رہا پھر زندگی رہی تینوں مکمل کران گے کیونکہ پھر میں کہہ رہا کہ مزاج جو تو ملن گے نا پھر انشاءاللہ اس گلتی ہوئی صحرا میں کتنے لاشے دیکھے تیری بہن نے مجبور کر دیا گئے مجھ کو تیرے دفن نے او دیتی رہی میں صدا رہی میں صدا او کچھ بھی میرا نہ بچا او سنتا کوئی کیا بلا او سنتا کوئی کیا بلا جب پردہ لٹ گیا کربلا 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 آؤ بھی میرے مولا یا حسین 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 یا
ਜਾ ਹੁਸੈਨ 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 ਹੁਸੈਨ ਯਾ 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 ਦਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤਕੂ ਬਾਬੋ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਦਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਖਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੇ ਜਗ ਸਿਆਂ ਜ਼ਹਰਾਇਆ ਲਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬ ਜਾਵਣ ਜ਼ੈਨਬ